ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کا مزار جو ہے، جب آپ مکے سے مدینہ شریف کی طرف جاتے ہیں تو نوریہ سے آگے نکلتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مقام صرف، تو بائیں ہاتھ پہ باقاعدہ دیوار بنی ہوئی ہے، چار دیواری بنی ہوئی ہے، وہ قبر ہے بی بی میمونہ کی رضی اللہ تعالی عنہا، یعنی جب مدینہ جائیں گے تو بائیں ہاتھ پہ ہے، مدینہ سے آئیں گے تو پھر آپ کے دائیں ہاتھ پہ آئے گی، یہ جب آبادی ختم ہوتی ہے نوریہ کی اس کے بائیں ہاتھ پہ وہ باقاعدہ چار دیواری موجود ہے۔ اور اللہ کی شان یہ ہے، یہ بی بی بھی بڑی عجیب شان والی تھی، بی بی فرماتی ہیں کہ ولد تو بے صرف، میں صرف میں پیدا ہوئی، میرا نکاح وادی صرف میں ہوا، حج کے بعد میں رخصتی ہو کر حضور کے گھر میں بھی وادی صرف میں تشریف لے گئی، پھر موت بھی اسی وادی میں ہے،